2 दिन के अंदर आपको रिजल्ट मिलना शुरू हो जाएगा। अगर आपने ये अमल कर लिया तो नाजरीन आपके घर से तंगदस्ती का नामो निशान ही खत्म हो जाएगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन अस्सलामु अलैकुम। जुमे का दिन है और इस दिन 7 दाने आपने चावलों के लेने हैं और उसके ऊपर एक ख़ास वजीफ़ा मैं आपको बताऊंगा, वो करना है और घर में रख देने हैं। कहाँ पे रखने हैं वो भी आपको सारी तफसील इस वीडियो में बताऊंगा। वीडियो को लाजमी मुकम्मल आखिर तक देखिएगा ताकि आपको मुकम्मल समझ आ सके। जब आप वीडियो को स्किप करके देखते हैं तो आपको वजीफ़े की समझ नहीं आती। जब वजीफ़े की समझ नहीं आती तो आप अधूरा वजीफ़ा करते हैं, बहुत सारी बातें मिस कर जाते हैं जो एहतियात होती हैं, जो करने वाले काम होते हैं वो आप मिस कर देते हैं। उसकी वजह से फिर असर नहीं होता। तो आप लोग हमें कहते हैं कि जी के वज़ाइफ असर नहीं करते। बहुत से ऐसे लोग हैं जो मुकम्मल वीडियो को देखकर समझकर वजीफ़े को करते हैं। जो लोग हमारे पास आते हैं, वज़ाइफ का पूछते हैं, मुकम्मल तफसील से वजीफ़े को समझ लेते हैं, फिर वो करते हैं तो उनके वारे न्यारे हो जाते हैं, अल्लाह का ख़ास करम हो जाता है। वजीफ़े को बताने से पहले एक इल्तमास करता हूँ, जो नए लोग हैं जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो कर लें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन भी आपको बआसानी मिल सके और आप फ़ायदा हासिल कर सकें। मोहतरम नाजरीन, आज का ये जो वजीफ़ा है ये उन लोगों के लिए है जो लोग काम करने के बावजूद भी घर के अंदर पैसा रुकता नहीं है और काम पूरे नहीं होते। इसके अलावा घरों के अंदर कुछ बच्चे बच्चियां बड़े हो रहे हैं लेकिन उनके लिए कोई जॉब का बंदोबस्त नहीं हो रहा। कुछ ऐसे घर भी हैं जिन घरों के अंदर पैसा होने के बावजूद वो अक्सर शिकायत करते हैं कि हमारे घर के अंदर पैसा आता है लेकिन समझ नहीं आती वो जाता किधर है। एक तो सिरे से पैसा आता नहीं, वो एक अलग चीज़ है, लेकिन एक दूसरे लोग भी हैं जो ये कहते हैं कि हमारे घर में पैसे आते हैं लेकिन इसके बावजूद हमें समझ नहीं आती वो पैसा जाता किधर है। कोई काम भी घर का नहीं होता, समझ नहीं आती, पैसा ज़ाया हो जाता है और ये बड़े अरसे से है। और ये इनकी जो पेशीन गोई है, ये सोच है, ये हकीकत पर मबनी है, ये झूठ नहीं है। लेकिन दूसरे आदमी जो इसको झूठ ज़रूर समझेंगे क्योंकि उनको इस चीज़ का वास्ता नहीं पड़ा, इस सिस्टम से वास्ता नहीं पड़ा। वो जिस मामला में जिन लोगों के साथ ये मसला हो रहा है उनको पता है कि वाकई ये हकीकत है कि हमारा पैसा समझ नहीं आती जाता किधर है। लेकिन अगर हम किसी और आदमी को बताएंगे तो वो हंस पड़ेगा, वो मजाक समझेगा कि ये झूठ बोलते हैं सिर्फ इसलिए कि इनसे पैसा कोई मांगे ना। तो नाजरीन, मैं आज आपको एक बात बताता हूँ। मेरे अल्लाह की एक बरकत है, मेरे रब की एक बरकत है। जब किसी चीज़ के अंदर मेरा अल्लाह बरकत डाल देता है तो वो थोड़ी चीज़ बहुत ज़्यादा काम करती है। एक मिसाल देता हूँ। एक दफ़ा मेरे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़र पे थे। एक जगह पे पड़ाव हुआ, एक बूढ़ी अम्मा थी। वो बकरी वाला वाक़या है, आपने अगर सुना होगा। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि खाने के लिए कुछ है? तो बूढ़ी औरत ने कहा कि कोई नहीं है। नबी मोहतरम ने फरमाया कोई बकरी वगैरह? तो उन्होंने कहा कि ये लागर है, कमज़ोर है, दूध के काबिल नहीं है। तो मेरे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा ने उसके ऊपर हाथ फेरा और सारे सहाबा इकराम जो उसको दूध दोते रहे वो दूध देती रही, हत्ता कि वो सारे सहाबा ने दूध पिया और उसके घर वालों ने भी पिया और मेरे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा ने भी पिया। ये है बरकत। वो इस काबिल चीज़ नहीं होती, लेकिन जब मेरे रब की बरकत इसमें आ जाती है तो वो थोड़ी चीज़ बहुत ज़्यादा काम करके दिखाती है। तो नाजरीन, इसी तरीके से अगर मैं आपको हवाले देना शुरू कर दूँ तो बेशुमार ऐसी चीज़ें हैं खानों की, ऐसी चीज़ें थी मेरे नबी ने हाथ लगाया, वो खाना जो है कई लोग खा गए। वो खजूरों पे मेरे नबी ने हाथ लगाया, अल्लाह ने ऐसी बरकत डाली कि लश्कर के लश्करों ने खजूरें खा ली लेकिन ख़त्म नहीं हुई। तो मेरे अल्लाह की बरकत जब पैसे के अंदर आती है तो पैसा बहुत ही ज़्यादा हो जाता है, बहुत ज़्यादा हो जाता है, फिर वो ख़त्म होने का नाम नहीं लेता। फिर जितने भी काम होंगे आपको पता भी नहीं चलेगा, काम भी होते जाएंगे। तो नाजरीन, इस हवाले से वजीफ़ा है, आपने जुमे के दिन चावलों के 7 दाने ले लेने हैं और उसके ऊपर आपने इन चावलों के दानों को आपने सबसे पहले दाएं हाथ की हथेली पर रख लेना है। 7 दाने ले लेने हैं
اور اپنے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر تاکداد میں درود پاک پڑھ لینا ہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ بالکل اچھے طریقے سے آپ نے ٹھہر کر محبت کے ساتھ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ درود ابراہیمی پڑھ لیں، یا آپ کو چھوٹے سے چھوٹا درود صلی اللہ علیہ وسلم آتا ہے وہ پڑھ لیں، بڑے سے بڑا درود آتا ہے وہ پڑھ لیں، کیونکہ میرے اللہ کا حکم ہے۔ میرا اللہ فرماتا ہے میں بھی، میرے فرشتے بھی، ملائکہ بھی میرے نبی پر درود پڑھتے ہیں۔ اے ایمان والو، یہ ایمان والوں کے لیے حکم ہے کہ تم بھی پڑھو۔ اگر آپ بھی ایمان والے ہیں تو لازمی درود پاک پڑھا کرو، یہ اللہ کا حکم ہے۔ تو اس سے میرے اللہ کی حکم کی تعمیل ہوتی ہے۔ ہر ویڈیو میں ہم درود پاک پڑھتے ہیں، کوشش کیا کریں ساتھ میں آپ بھی ایک بار پڑھ لیں، آپ کے گھروں میں برکت آنا شروع ہو جائے گی۔ اسی بہانے سے آپ درود پاک پڑھ لیں گے، آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ آپ کے کام سنورنا شروع ہو جائیں گے۔ میرے اللہ کی آپ کے اوپر برکتیں، رحمتیں نازل ہوں گی، اسی وقت برکتیں، رحمتیں نازل ہونا شروع ہو جائیں گی۔ صرف آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، ساتھ میں درود پاک پڑھ لیا، اللہ کی رحمتیں برسیں گی۔ تو آپ نے درود پاک تاک عداد میں پڑھنا ہے، 3 بار پڑھ لیں، 7 بار پڑھ لیں، 11 بار پڑھ لیں، جتنی آپ کی توفیق ہے۔ جتنا زیادہ پڑھیں گے اتنا زیادہ فائدہ ہوگا۔ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ الصمد، اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے، اس کی ایک تسبیح پڑھنی ہے۔ یہ اللہ کی ایسی صفت ہے کہ جس کی کسی کو سمجھ آ جائے تو اس کے وارے نیارے ہو جائیں گے کہ اللہ ایسا بے نیاز ہے، وہ کسی کو عطا کرنے پہ آئے، اس کی غلطیوں کوتاہیوں کے باوجود اس کو عطا کرنا شروع کر دے۔ وہ ایسا بے نیاز ہے، کسی کی دعاؤں کے باوجود، کسی کی عبادتوں کے باوجود اس کی پکڑ شروع کر دے، کیونکہ وہ تو بے نیاز ہے۔ تو آپ نے اللہ الصمد کی ایک تسبیح کر لینی ہے۔ اس کے بعد آپ نے ایک تسبیح یا رزاق کی کرنی ہے کہ اے بہترین رزق دینے والے، اللہ بہترین رزق دینے والا ہے۔ یہ ایسے اللہ کے صفاتی نام ہیں، جب اللہ کو ان صفاتی ناموں کے ساتھ ان کا ذکر کر کے اللہ سے مانگا جاتا ہے تو اللہ جھولیاں بھر دیتا ہے، خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا۔ اس کے بعد آپ نے دوبارہ پھر درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے، ان چاول کے دانوں پر دم کر کے، جہاں پر آپ کے پیسے پڑے ہوئے ہیں، آپ پرس میں پیسے رکھتے ہیں، کوئی الماری ہے، گھروں میں کوئی مقام ہے جہاں پہ آپ پیسے رکھتے ہیں، عورتیں جہاں پہ زیورات رکھتی ہیں، وہاں پہ آپ نے ان چاول کے دانوں کو رکھ دینا ہے۔ ناظرین، پھر معجزہ دیکھنا، پھر کرامتیں دیکھنا، پھر دیکھنا کہ پیسہ کہاں سے آ رہا ہے، کیسے کام کر رہا ہے۔ 2 دن کے اندر آپ کو رزلٹ ملنا شروع ہو جائے گا، آپ کو اس کا رزلٹ ملنا شروع ہو جائے گا۔ ناظرین، یہ چھوٹا سا ایک عمل ہے، اگر آپ نے یہ عمل کر لیا تو ناظرین آپ کے گھر سے تنگ دستی کا نام و نشان ہی ختم ہو جائے گا۔ پیسہ جو ہوتا ہے یہ ضروریات ہیں، یہ انسان کی، پیسے کے بغیر کوئی انسان کی عزت نہیں ہے اس معاشرے کے اندر۔ آپ کی بہت سی چھوٹی چھوٹی خواہشات ہوتی ہیں، آپ نے بچوں کی فیسیں ادا کرنی ہیں، آپ نے بچوں کی چھوٹی چھوٹی چیزیں لینی ہیں، تو آپ جمعے والے دن یہ لازمی عمل کر لیں۔ جب بھی آپ اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، آپ اسی دن بھی آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں، اللہ پاک برکت دے گا۔ آپ اگر کوئی کام شروع کر رہے ہیں، اس کام میں آپ کی برکت آنا شروع ہو جائے گی۔ سبب میرا اللہ بنائے گا، پیسے دینے کا سبب میرا اللہ بنائے گا کہ کیسے کیسے آپ نے محنت کرنی ہے، اس محنت میں اللہ تعالیٰ برکت ڈالے گا۔ یہ نہیں کہ آپ نے گھر میں صرف بیٹھے رہنا ہے اور آپ کو جو ہے نا وہ آپ کے گھروں سے پیسے نکلنا شروع ہو جائیں گے۔ آپ نے محنت کرنی ہے، جب محنت کریں گے، تھوڑی سی محنت کریں گے، اللہ پاک اس میں برکت زیادہ ڈالے گا۔ آپ نے اگر 100 روپے کی محنت کی ہے، آپ کو اللہ پاک 1000 روپے عطا فرمائے گا۔ یہ برکت کا مطلب یہ ہوتا ہے۔ تو ناظرین، خصوصاً میری مائیں، بہنیں، بیٹیاں جو ہیں، وہ ان کو میں کہنا چاہتا ہوں کیونکہ ان کی ضروریات زیادہ ہوتی ہیں۔ مرد جو ہوتے ہیں یہ ایک عجیب سی سوچ والے ہوتے ہیں، عورتیں جو ہیں وہ گھر چلاتی ہیں، گھر کی زینت ہوتی ہیں، گھر کا زیور ہوتی ہیں۔ تو اس لیے میری کوشش ہوتی ہے کہ میں اپنی ماؤں، بہنوں، بیٹیوں کو کہوں کہ وہ اعمال کو کیا کریں، وظائف کو کیا کریں۔ گھروں میں جب برکت ہوگی، ان کے خامدوں کے، ان کے جو بھائی بہن ہیں، ان کے جو بھائی ہیں، ان کے جو ان کے سربراہ ہیں، ان کے باپ ہیں،
ان کے کاروبار میں برکت ہوگی، گھروں میں پیسہ آئے گا، خوشحالی آئے گی۔ تو آج کے دن آپ نے یہ عمل لازمی کرنا ہے۔ اس کے ساتھ آپ نے نماز کی پابندی لازمی رکھنی ہے۔ اللہ پاک سے دلی دعا ہے کہ اللہ پاک میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھیں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔